बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एंग्लो सैक्सन पीरियड के बारे में या एंग्लो सैक्सन एज के बारे में। आप एज भी कह सकते हैं, पीरियड भी कह सकते हैं। इस एंग्लो सैक्सन पीरियड को ओल्ड इंग्लिश पीरियड भी कहा जाता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इसके बैकग्राउंड के बारे में कि एंग्लो सैक्सन की जो ट्राइब्स थी वो कैसे इस इंग्लैंड में आई और इस इंग्लैंड में सेटल हो गई। उनसे पहले कौन था और फिर उसके बाद कौन आया, फिर एंग्लो सैक्सन कौन के किस तरह आई। तो इन सारी चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे। फिर एंग्लो सैक्सन की जो लिटरेचर है उसके बारे में हम बात करेंगे कि इस एज की जो पोइट्री थी वो कैसी थी और उसके जो थे वो कैसे थे, उनके नाम कौन से थे। और फिर इसके जो प्रोज राइटर थे इस एज के उसके बारे में भी हम बात करेंगे और प्रोज राइटिंग कौन सी थी वो भी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और जो ये जो ट्राइब्स है उसके बारे में भी चंद बातें हम इस वीडियो में करेंगे। तो वीडियो को आखिर तक देखिए और मुझे यकीन है कि ये वीडियो आपको पसंद आएगी। तो पसंद आने पर आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर करें, फेसबुक में शेयर करें और इस तरह मैसेंजर ग्रुप्स में भी शेयर करें ताकि आपके जो दोस्त है वो भी इसके बारे में जान सके और इस एज के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा मालूमात हासिल कर सके। अब चलो इस एज के बारे में पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इसकी जो बैकग्राउंड है यानी एंग्लो सैक्सन पीरियड की जो बैकग्राउंड है इसके बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले जो है ना इंग्लैंड में किल्ड्स रहते थे। बाज़ लोग इसको सिल्ड्स कहते हैं, बाज़ किल्ड्स कहते हैं। तो ये जो किल्ड्स जो थी ना ये ओरिजिनल इनहेबिटेंट्स थी इस इंग्लैंड की, इस सरजमीन की। तो और ये जो ब्रिटेन जो नाम है ना ये भी उस किल्ड्स ने ही इस इंग्लैंड को दिया था। और उसकी जो लिटरेचर थी यानी किल्ड्स की जो लिटरेचर थी वो थी ओरल लिटरेचर, यानी ओरल लिटरेचर थी इस किल्ड्स की और जो रिटन लिटरेचर थी वो उनकी नहीं थी। और ये जो लोग थे ये पेगन्स थे, यानी एक से ज़्यादा खुदाओं पर ये लोग यकीन रखते थे, यानी किल्ट्स में पेगनिज्म थी। और इनके जो प्रीस्ट थे यानी उनके जो पादरी थे उनको ड्रुइड्स कहा जाता था। फिर 50 एडी में ऐसा हुआ कि यानी 50 ईस्वी में ऐसा हुआ कि रोमन आए यहाँ पे और उन्होंने किया उन्होंने क्रिश्चियनिटी यहाँ पे ले आए और वो और जो पेगनिज्म थी उनको यहाँ से ख़त्म किया। उन्होंने क्रिश्चियनिटी को इंट्रोड्यूस किया और अपने साथ लैटिन लैंग्वेज भी ले आया और रोमन की जो अल्फ़ाबेट्स थी वो भी अपने साथ ले आए। और ये जो रोमन थे उन्होंने इस इंग्लैंड में बहुत सा काम किया, यानी उन्होंने आर्किटेक्चर में काम किया, यानी तामीरात बनाए, बहुत अच्छे अच्छे इमारत बनाए। उन्होंने पक्के रोड्स बनाए जो कि पहले कच्चे थे, उन्होंने रोड्स भी बेहतरीन बनाए। फिर इसके बाद उन्होंने हेड्रेंस जो वाल थी ये भी उन्होंने रोमन्स ने ही बनाई थी। फिर उसके बाद एंग्लो सैक्सन आए और जो अर्लीस्ट लिटरेचर है ये उन्हीं से स्टार्ट होता है, यानी एंग्लो सैक्सन से स्टार्ट होता है। और एंग्लो सैक्सन जो है ना ये ट्राइब्स थे, 3 ट्राइब्स थे जिसमें से एंगल्स थे, सैक्सन्स थे और जूट्स थे। ये 3 ट्राइब्स थे और ये उनकी जो लैंग्वेज थी वो थी ओल्ड इंग्लिश। और ऑक्यूपेशन से पहले यानी इंग्लैंड आने से पहले ये जो लोग थे, ये जो ट्राइब्स थे ये स्वीडन में होते थे और डेनमार्क में होते थे। डेनमार्क और स्वीडन के साहिलों पर ये लोग रहते थे। यानी ये जो 3 ट्राइब्स है जो कि एंगल्स है, सैक्सन्स है और जूट्स हैं। और जब उन्होंने उस लैंड को ऑक्युपाई किया तो उन्होंने इस लैंड को एंगल लैंड का नाम दिया गया जो कि बाद में इंग्लैंड बन गया। यानी ये जो इंग्लैंड है ये एंगल लैंड से आया है, यानी पहले इसको एंगल लैंड कहा जाता था एंग्लो सैक्सन के दौर में, फिर इसके बाद इंग्लैंड बन गया। और ये जो ट्राइब्स थे ना ये जो एंग्लो सैक्सन ट्राइब्स है जो कि एंगल्स थे, सैक्सन्स थे और जूट्स थे, ये फियरलेस थे, यानी न डरते, डरने वाले नहीं थे, एडवेंचरस थे, एडवेंचर्स करना चाहते थे, ब्रेव थे, बहादुर ट्राइब्स थे ये सारे। और इस ट्राइब्स की जो लिटरेचर थी वो थी ओरल लिटरेचर, यानी ओरल लिटरेचर थी उन ट्राइब्स की। और ये जो ट्राइब्स थे ये अपने त्योहारों में, अपने बैटल्स में और अपने हीरोज के बारे में गाते रहते थे। और इन एंग्लो सैक्सन के जो बड़े लोग थे उनमें से बाज़े पोइट्स भी थे।
اور اینگلو سیکسن کی جو پوئٹری ہے وہ زیادہ تر لاس ہو چکی ہے، لیکن اب بھی کچھ فریگمنٹس ہیں جو کہ اب بھی موجود ہے، جس میں سے ویٹسیت ہے، ویٹسیت اب بھی موجود ہے، اور فائٹ ایٹ لائنس برگ یہ بھی ایک پوئم ہے جو کہ اب بھی موجود ہے، اور اس کے علاوہ کمپلینٹ آف ڈیور یہ بھی ایک پوئم ہے جو کہ موجود ہے، لیکن ان میں سے سب سے امپورٹنس جو ہے نا وہ ہے بی وولف، اور بی وولف جو ہے نا یہ ایک ایپک پوئم تھا، اور بی وولف جو ہے نا یہ ایک ہیرو تھا، اور اس ہیرو نے ایک مانسٹر کو انہوں نے مارا تھا، ایک مانسٹر کو انہوں نے ختم کیا تھا۔ تو اس بی وولف پوئم میں اس قسم کی کہانی پڑی ہوئی ہے، اور یہ جو بی وولف پوئم ہے اس کی جو رائٹر ہے وہ معلوم نہیں ہے، یعنی ایک انانیمس اتر ہے اس کا، اور یہ جو بی وولف پوئم ہے نا یہ اولڈسٹ پوئم ہے، اور اس سے پہلے کوئی پوئم موجود نہیں ہے، یعنی یہ سب سے اولڈسٹ ہے یہ پوئم۔ اور یہ جو اینگلو سیکسن تھے نا یہ پیگنس تھے، یعنی ان میں پیگنزم تھی، یعنی ایک سے زیادہ خداؤں پر یقین رکھتے تھے یہ اینگلو سیکسن، لیکن جب انہوں نے کرسچینٹی کو امبریس کیا، کرسچینٹی کو جب انہوں نے قبول کیا، تو جو پوئٹس تھے انہوں نے ریلیجس تھیم پر لکھنا شروع کر دیا، یعنی ریلیجس چیزوں پر انہوں نے پھر لکھنا شروع کر دیا، اور اینگلو سیکسن کی جو میجر پورشن ہے وہ ریلیجس چیزوں پر مشتمل ہے۔ اور ان ریلیجس پوئٹس میں دو امپارٹنٹ پوئٹس جو تھے نا وہ تھے کیڈمن اور سائنی ولف، اور کیڈمن جو تھے نا یہ ایک شیپرڈ تھے جو کہ خواب میں سیکھتے تھے، یعنی خواب میں ایک پوئم کو سیکھتے اور جب صبح اٹھتا تو ان کو زبانی یاد رہتا، اور یہ زیادہ تر فیٹ آف مین یعنی انسان کی جو تقدیر ہے اس کے بارے میں زیادہ تر کیڈمن لکھتے تھے۔ پھر اس کے بعد آتا ہے سائنی ولف، تو سائنی ولف میں ایک پوئم لکھا ہے کرسٹ، اور یہ جو کرسٹ ہے یہ بھی ایک ریلیجس پوئم ہے۔ اینگلو سیکسن کی پوئٹری اینگلو نارمن پوئٹری سے بالکل مختلف ہے، یعنی بہت سا ڈفرینٹ ان دونوں میں پایا جاتا ہے، اینگلو سیکسن پوئٹری میں اور اینگلو نارمن پوئٹری میں۔ اینگلو نارمن اس کے بعد میں جو پیریڈ ہے اس کو کہا جاتا ہے۔ اس کے بعد میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو انگلش پروز ہے نا اس انگلش پروز کا جو بگننگ ہے یہ بھی اس اینگلو سیکسن پیریڈ میں ہی ہوئی ہے، اور اس میں ایک گریٹ پروز رائٹر تھی، یعنی ایک بہت اچھی پروز رائٹر تھی، ان کا نام ہے کنگ الفریڈ دی گریٹ۔ کنگ الفریڈ دی گریٹ یہ ایک کنگ تھا، ویسکس کا ایک کنگ تھا، ویسکس ایک جگہ ہے، اس کا جو کنگ تھا ان کا نام تھا الفریڈ دی گریٹ، اور انہوں نے بہت سا کام کیا ہے پروز میں، انہوں نے بہت سے بکس جو کہ لیٹن میں لکھ کے گئے تھے انہوں نے اسے ایسا کیا کہ اس لیٹن ورکس کو یعنی بہت لیٹن کی بکس کو انہوں نے انگلش میں ٹرانسلیٹ کیا۔ کنگ الفریڈ دی گریٹ کے بعد ایک اور پروز رائٹر ہے جن کا نام ہے ایلفرکس، اور ایلفرکس جو تھے نا یہ ایک پریسٹ تھے، یعنی ایک پادری تھے جنہوں نے زیادہ تر سرمنس کو لکھ کے ہے، یعنی اپنے خطبوں کو زیادہ تر لکھ کے ہے۔ اینگلو سیکسن کی جو ٹرائبس ہے یہ 5th سینچری کے مڈل میں ہی انگلینڈ میں آئے تھے، لیکن 670 عیسوی میں ایسا ہوا کہ 670 عیسوی میں انہوں نے سارے کنٹری کو قبضے میں رکھا تھا، یعنی سارے انگلینڈ پر ان کا قبضہ ہو گیا تھا۔ یہ جو اینگلو سیکسن تھی یہ رومنز کی طرح نہیں تھے، رومنز جب انگلینڈ میں آئے تو وہ ایز اے کنکرر آئے، ایز اے کنکرر وہ انگلینڈ میں داخل ہوئے، لیکن ان ٹرائبز نے یعنی اینگلو سیکسن نے ایسا کیا کہ یہ 5th سینچری کے مڈل میں آئے اور یہاں پر انگلینڈ میں اپنے پرماننٹ ہوم بنائے، اپنے پرماننٹ گھر بنائے اپنے لیے، اور پھر اس کے بعد جو ہے نا اس انگلینڈ پر ان کا دھیرے دھیرے سے قبضہ آ گیا، اور اسی وجہ سے اینگلو سیکسن کو انگلش ریس کے انسیسٹرز کہا جاتا ہے۔ الفریڈ دی گریٹ جو تھے نا یہ ایک گریٹ کنگ تھے اس اینگلو سیکسن دور کے، جنہوں نے 1066 تک یعنی 1066 تک انہوں نے حکومت کی۔ پھر ان کے بعد آئے ہارولڈ، تو ہارولڈ جو تھے نا یہ آخری اینگلو سیکسن کنگ تھے، اور ان کو ڈیفیٹ کیا گیا بیٹل آف ہیسٹنگ میں، ان کو شکست ہوئی ولیم دا کنکرر کی طرف سے۔ ولیم دا کنکرر جو تھے نا یہ نارمنڈی سے آئے ہیں، جو کہ آج کل فرانس میں واقع ہے نارمنڈی، تو وہاں سے یہ ولیم دا کنکرر آئے اور انہوں نے اس بیٹل آف ہیسٹنگ میں اس ہارولڈ کو شکست دی، اور اس طرح اس انگلینڈ پر نارمنز کی حکومت شروع ہوئی۔ تو بہت جلد ہم اینگلو نارمن پیریڈ پر یعنی مڈل انگلش پیریڈ پر بھی ویڈیو بنائیں گے۔
تو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ اس پیریڈ کے بارے میں بھی جان سکیں اور جتنی بھی ہم ویڈیوز دیں وہ آپ تک پہنچ سکے اور آپ ان کو مس نہ کر سکے۔ تو آپ سے ایک ریکویسٹ ہے یہ کہ آپ پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی اس کے بارے میں جان سکیں، اور اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ بہت شکریہ۔